السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاه لاهلها اما بعد محترم ناظرين بيت المقدس حوالين سے ہم نے پہلے کچھ عرض کیا تھا. اج ہم یہ عرض کریں گے کہ بیت المقدس میں اپنے حیکل جس کو وہ حیکل سلیمانی کے نام سے یاد کرتے ہیں اپنا حیکل اور اپنی عبادت گاہ کا جو دعویٰ کر رہے ہیں اس دعوے کی حقیقت کیا ہے عام طور پر یہ مشہور ہے کہ مسجد اقسا کی تعمیر پہلی تعمیر جس کی بنیاد پر یہ یہود وہاں اپنا حیقل ہونے کا دعویٰ کر رہے ہیں یہ بات مشہور ہے کہ پہلی تعمیر حضرت داؤد علیہ السلام اور حضرت سلیمان علیہ السلام نے کی یہ مشہور کیا یہودیوں نے سہیونیوں نے اسرائیلیوں نے لیکن یہ بات سراسر غلط ہے اس لیے کہ صحیح بخاری میں جو القتب بعدہ کتاب اللہ کا جس کو شرف حاصل ہے اس بخاری شریف کی روایت ہے حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ کی صحیح روایت موجود ہے کہ بیت اللہ اور بیت المقدس یعنی مسجد اقسا کی تعمیر میں چالیس سال کا فاصلہ ہے اور بیت اللہ کی تعمیر ابتدائی آفرینش یعنی اس دنیا کی ابتدا ہی میں حضرت آدم علیہ السلام نے بحکم الٰہی کی تھی پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے انہی کی یعنی آدم علیہ السلام کی قائم کردہ بنیادوں پر تعمیر نو کی تھی اس حساب سے بیت المقدس اور مسجد اقصیٰ کی اولین تعمیر سیدنا حضرت داود علیہ السلام اور حضرت سلیمان علیہ السلام سے بہت عرصہ پہلے ہو چکی تھی اس طرح یہودیوں کا یہ دعویٰ سرے سے باطل ہو جاتا ہے کہ یہاں حضرت سلیمان علیہ السلام نے سب سے پہلے حیکل یعنی عبادت کا تعمیر کی تھی البتہ یہ ضرور ہے کہ اس تعمیر اس کی تعمیر نو بیت المقدس کی مسجد اقساء کی تعمیر نو حضرت سلیمان علیہ السلام نے کی ہے لیکن حضرت سلیمان علیہ السلام سے صدیوں قبل یہاں ہائیکل موجود تھا عبادت گاہ موجود تھی القدس اور بیت المقدس مسجد اقسا کی جو تاریخ آج کی انسانی دنیا کو معلوم ہے اس کے مطابق یہاں کنعانیوں یابوسیوں یعنی عربوں کی شاخ جو وہاں وسیع تھی اس کے دور سے یہاں تعمیرات ہوتی چلی آ رہی ہیں حضرت سلیمان علیہ السلام کے بعد بھی کئی مرتبہ یہاں نئی تعمیرات ہوئیں بعض مرتبہ تو زلزلہ یا حملہ آوروں کی لوٹ مار سے مکمل انہدام کے بعد نئی تعمیر ہوئی ہے جو کبھی یہودیوں کے جانی دشمنوں عیسائیوں نے کی اور کبھی مسلمانوں نے کی تو پھر یہودی کس کی وراثت کا دعویٰ کر رہے ہیں ایک سوال پیدا ہوتا ہے اس لیے کہ ایک طویل عرصہ تو یہاں ایسا گزرا کہ یہاں تباہ شدہ ملبے کے علاوہ کچھ نہ تھا اس کی تفصیل یوں ہے کہ بنی اسرائیل کو یعنی یہودیوں اور سہیونیوں کو جب اللہ تعالی نے ان کی بدعمالیوں کی بنیاد پر سزا دینے کا فیصلہ فرمایا تو چھٹی صدی قبل از مسیح کے اوائل میں بابل کے حکمران بخت نصر نے یروشلم کو فتح کر کے پیوند زمین کر دیا اور یہودیوں کے مذہبی صحیف ندر آتش کر کے ایک لاکھ یہودیوں کو قیری بنا کر وہ باول لے گیا سر بنی اسرائیل کی ابتدا میں اس واقعی کی طرف اشارہ موجود ہے یہود کے اہداب الہی میں گرفتار رہنے کے اس زمانے میں تقریباً ڈیڑھ صدی ڈیڑھ سو سال یہاں سوائے ویرانے کے کچھ بھی نہیں تھا اس کے بعد اہل مصر نے فارسیوں نے اور رومیوں کی حکومتوں نے مختلف ادوار یہاں گزارے اور ان کے دور میں یہاں تعمیرات بنتی بھی رہیں اور اجڑتی بھی رہیں مختلف اقوام کی حکومتوں کی اس طویل تاریخ کے ہوتے ہوئے یہودی یا یہ سہیونی یا اسرائیلی نہ جانے کس طرح اس جگہ پر اس جگہ پر دعویٰ کر رہے ہیں اس جگہ پر اپنا ہیکل اور عبادت کا دعویٰ کر رہے ہیں یہ آج کی انسانی تاریخ کے کے نظریے میں سمجھ میں آنے والی بات نہیں ہے اس لیے یہ جان لینا ضروری ہے کہ ان کا یہ دعویٰ ان کا یہ بیجا دعویٰ ان کی اس تاریخی بدوختی کا حصہ ہے جس کی بنیاد پر یہ سہیونی اور یہودی مختلف اقوام عالم کو اپنا دشمن بنا کر ان سے ماریں کھاتے رہے ہیں اور اب مسلمانوں اور ایمان والوں کی مخالفت مور لے کر اپنے لیے فیصلہ کن شکست کی بنیاد رکھ رہے ہیں اب جو آگ لگی ہے اس آگ میں ایمان والوں کو مسلمانوں کو کچھ قربانی دینی پڑے گی اس لیے کہ اس بیت المقدس کے لیے پہلے بھی بہت قربانیاں دی جا چکی ہیں تو قربانی کے بعد ان شاء اللہ العزیز یہ جو آگ لگی ہے یہ جنگ چھڑی ہے جو لڑائی بھڑکی ہے انشاءاللہ العزیز یہ فیصلہ کن ہوگی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اب فیصلہ فرمائے تیسری بار کسی صلاح الدین ایوبی کو تیار کر کے اس بیت المقدس کو پھر اسلام کے سائے تلے لائے اور اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام مراکز اسلامیہ کی خصوصاً حرم شریفان اور بیت المقدس کی حفاظت فرمائے آمین ثم آمین یا رب العالمین